को करना किस और के हवा। ये तीन शेर लिखे रहे तब तक एक एक, एक मिला आवा एक नहीं आवा। अजीब और गरीब शक्ल, अब मुतव्वन की शक्ल कैसी हुई थी? अल्लाह ना करे इन मुतव्वन के मुतव्वन से पाला था। आज तो कह रहा ही का पर से भी का पर दुनिया ना कर। मैं कहा भैया कुछ लिख रहे लिखे। अब वो बंगाली नुमा मुतव्वन, यानी वो असलन बंगाली था मगर अरबी बोलने की कोशिश कर रहा था। और मैं भी नया नया बगदाद से आया, सुभान अल्लाह, थोड़ी देर उसकी अरबी की शर्म ही निकल गई और उसके बाद फिर मैंने लिखना शुरू किया मगर कोई मगवा तो वो सरवा कहीं के गवा रहा। वो मैं जब गुस्सा पैदा हुआ उस दिन दुई से मिसरा का उस तेरी ही, ये इस शेर को समझने से पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि हुजूर ने फरमाया है हमसे बात कि जिसने मुझे देखा उसने सोचा सुभान अल्लाह मन रहानी पता पता सुभान अल्लाह। सूफिया कराम फरमाते हैं कि पीर ऐसा हो, पीर की बहुत सारी खूबियां बयान की, उसी में से एक खूबी ये बयान की कि पीर ऐसा हो कि उसका देखो तो खुदा याद याद आ जाए और दिल की धड़कन ही सोचे पे मजबूर हो जाए कि जब एकर ब्यूटी एकर सुंदरता एकर जमाल तो एकर बनाए वाले जमाल। अब वो कितना बड़ा बदनसीब आदमी है जो हुजूर का देखे बावजूद खुदा याद ना करे। जैसे अबू जहल हुजूर को देखा मगर खुदा याद ना करे। अब ये समझ में आ गया ना, अब इख्तियार की बात है और मैं गुस्सा भी है शेर से कि तेरी दीद दीद है दीद यानी देखना, दीद किसे कहते हैं देखना। तवज्जो के साथ आप देखिए कि तेरी दीद दीद रब है रब है रब है तेरी दीद दीद रब है तरक्की
یہ عروج ہے. ایک شخص جو ہے وہ اپنے سٹی کا کاؤنسلر تھا, رات ہی رات اسے ہالینڈ کا پریزیڈنٹ بنا دیا. تو یہ کیا ہے, یہ انبلیویبل ترقی ہے, اسی کو میرا ہے. تو اپنے دل کی دھڑکن پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ کہ کیا حضور کا کعبے میں جانا یہ حضور کی ترقی معراج تھی؟ کیا براق پر قدم رکھنا یہ حضور کی معراج ہے؟ کیا وہاں سے چل کر مسجد اقصا میں پہنچ کر جانا یہ حضور کی معراج ہے؟ کیا مسجد اقصا میں پہنچ کر سارے نبیوں کی امامت فرمانا یہ حضور کی معراج ہے؟ یہ پہلے آسمان پہ, دوسرے آسمان پہ, تیسرے آسمان پہ, چوتھے آسمان پہ, پانچویں آسمان پہ, ساتویں آسمان پہ جانا یہ حضور کی معراج ہے؟ نبیوں سے ملنا یہ حضور کی معراج ہے؟ تو دس ہزار اسے لکھنا کہہ کے خاموش ہو گئی کہ رات کی رات نکلے حضور کی یہی معراج ہے. مگر خانقاہ کی ٹوٹی ہوئی چٹائی پہ بیٹھے ہوئے ایک صوفی نے اس رات کو, میں تو جاؤں خانقاہ کی ٹوٹی ہوئی چٹائی پہ بیٹھے ایک صوفی صاحب سے پوچھا کہ یہ صوفی صاحب اگر یہ معراج نہیں ہے تو معراج ہے کیا؟ تو صوفی صاحب کہیں سنو, نبی کا خانے کعبہ میں جانا یہ نبی کی معراج نہیں بلکہ خانے کعبہ کی معراج. اس رات نبی کا براق پہ بیٹھنا یہ نبی کی نہیں براق کی معراج. نبیوں کی امامت کرنا یہ سارے نبیوں کی معراج. پہلے آسمان پہ قدم رکھا تو پہلے آسمان کی معراج, دوسرے آسمان پہ قدم رکھا تو دوسرے آسمان کی معراج, چوتھے آسمان میں نبی سے ملاقات ہوئی حضرت موسیٰ کریم اللہ کی معراج, ساتویں آسمان پر ملاقات ہوئی جناب عیسیٰ جناب آدم صفی اللہ کی معراج, حضرت نوح نبی اللہ کی معراج, جبریل کے کافوری پلکوں پر قدم نبوت پڑا تو طائر سدرہ جبرائیل کی معراج, دنا فقط اللہ کی منزلیں طے کی تو پورے عالم بالا کی معراج. حقیقت یہ ہے کہ اس رات نبی کی نہیں نبی جہاں سے گزرتے جا رہے ہیں معراج کہلاتے جا رہے ہیں. کبھی اگر صرف اور صرف فلسفہ معراج بیان کرنا معراج کا فضیلت کے حوالے سے تو انشاءاللہ تعالی وہ باتیں پیش کروں گا. ابھی میں صرف شعر سمجھانے کے لیے زندن جملے معترضہ کے طور پہ یہ باتیں کیا کہنا بات ہے. اسی لیے میں نے یہ نہیں کہا کہ معراج کی رات, میں نے کیا کہا دید کی شب. دید کی شب یعنی عید کی شب, یعنی وہ رات جس دن محبوب کی اپنے مرید سے ملاقات ہوئی, انوار و تجلیات کی برسات ہوئی, کفار و مشرکین کی گھات ہوئی, فرشتوں کی نورانی بارات ہوئی. وہ رات اس رات کو کیا کہا دید. اب توجہ لاؤں گے شعر پہ تو مزہ آ جائے گا. منظر کشی کرنے کی کوشش کی ہے اس یقین کے ساتھ کہ کوئی تیسرا وہاں تھا ہی نہیں جو دیکھ کے منتر کشی کرے. کیا بات ہے, مگر پھر بھی کرنے دیکھیے گا کہ شب عید کا وہ لمحہ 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 شب عید کا وہ لمحہ جہاں مصطفیٰ تھے تنہا سننے. دربار ہے سرکار کا, گنبد خطرہ ہے, اور میں کیا کہہ رہا ہوں
تحریر سے نعمت کے طور پر اور اظہار محبت بھی ہے، اظہار غلامی بھی. اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا، غلام حبیب رحمان بنایا، اور سیدوں کی طرف سے کہوں تو یہ ہوگا کہ نبی کی سنتان بنایا. اب اس کا شکرانہ کس طرح ادا کرنے کی کوشش کی ہے دیکھیے گا کہ یہ ہے نور تیرے گھر کا، گھر کا
کلیوں کے چٹس کا ذکر آیا میں نے پیدا کیا، پھولوں کی مہک کا ذکر آیا میں نے پیدا کیا، ہواؤں کی سرسراہٹ کا ذکر آیا میں نے بہت عمدہ. مگر جہاں بات آتی ہے اپنی شان کو بتانے، اپنی قدرت کے فیضان کو بتانے کی، اور خاص کر قدرت کے انمول نمونے کو بتانے. کیا کہنے کیا کہنے. آسان کر دوں، جہاں بات آتی ہے مصطفیٰ کے ذکر، وعدہ میں نہیں ہم کہتا کہ اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کیا تاکہ دنیا یہ سمجھ جائے کہ محمد مصطفیٰ کو بلند کرنے والا کوئی بندہ نہیں بلکہ بندوں کا وہ خدا ہے جس کی ہم سے بڑا کسی میں دم نہیں، جس کی ہم سے بڑی کسی کی ہم نہیں. ہو سکتا ہے کوئی ایک سوال اپنے ذہن میں لا سکتا ہے کہ حضور اس وجہ سے بڑے ہیں، حضور اس وجہ سے بڑے ہیں، حضور اس وجہ سے بڑے ہیں. ان سب غلط فہمیوں کا ادارہ ہے. ہم نے بڑے، سبحان اللہ، ہم نے بڑے. اسلام میں سب سے پاکیزہ سب سے زبردست مہینے کا نام رمضان. اللہ نے اپنے محبوب کو رمضان میں نہیں پیدا کیا. کہیں یہ لوگ تانا نہ دے کہ وہ رمضان میں پیدا ہوئے تبھی تو عظمت ملی، کہیں اس ہم کا دم کم نہ ہو. سب سے بہترین دن جمعہ ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کو جمعہ کے دن بھی پیدا کیا. ایک ایسے دن پیدا کیا جس دن کی عظمت نبی کے آنے سے پہلے کچھ نہ تھی. پیر کے دن پیروں کا پیرا. اور ایسا نہیں کہ اسرائیل اور فلسطین اور شام اور یمن کے باغات میں پیدا کیا، بلکہ مکے بنجر زمین وادی غیر ذی ذرع میں پیدا کیا. کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ بڑی اچھی زمین پہ پرورش ہوئی اس لیے اس کا اچھا اثر اور وہ اخلاق کریمہ پیدا کیا. مستقل اور سماجی لوگوں میں نہیں بلکہ اتنے گھٹیا جاہلوں کے درمیان پیدا کیا جو جاہل لوگ اپنی لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیتے. ایسی سوسائٹی میں پیدا کیا جہاں عورتوں کو ابھاگن کہا جاتا تھا. ابھاگن ایک جملہ کہہ دوں اچانک آ گیا کہ نبی کا جب تک قدم نہ پڑا، جب تک نبی کا چرن کا قدم نہ پڑا عورتوں کو ابھاگن کہا جاتا تھا. ابھاگن مگر نبی نے جب اسی سے لگی ہوئی ایک بات اور کہہ دوں. بھارتی مول کے بہت سے لوگ بیٹھے ہیں اس لیے جی چاہ رہا ہے یہ کہتا چاہیے کہ جب تک نبی کا قدم مکے میں نہ پڑا ٹیررزم اپنے انتہا پہ، دہشت گردی اپنے چرم پہ، لوگ دوسرے کے نہیں اپنی لڑکی دفنا دیتے تھے. تب کوئی کرے گا ہمیں؟ ہم تو بقرعید سے پہلے عید اضحیٰ سے دو تین مہینہ پہلے جو بکرے پال لیتے ہیں جب اس کے کرنے کا نمبر آتا ہے تو چکوے سے کہتے ہیں بھیا تیری نظریہ بچائی کے کاٹے بیٹا ہم بہت کھلا ہے. بکری پال لیا 10 دن 20 دن 25 دن تو محبت بڑھ گئی اور وہ اتنے بڑے دہشت گرد تھے کہ اپنی پیٹیاں کرنائی دیتے تھے. کہا کہیں نہ کسی کام کی نہ کاج کی سوما نہ ناز کی پرایا دن دوسر کے گھر چلی جائے ہمارے کون کرے. اس قدر دہشت گردی اپنے چرم نے کیا مگر قربان جاؤ اپنے نبی کے شانے چرم کہ جب نبی کا قدم نبوت مکے میں پڑ گیا تو لڑکیوں کو زندہ دفنانا بند. ہم تو کہوں بات ابھی پوری نہیں ہوئی. نبی کا قدم قدم کرم بن گیا، قدم کرم بن گیا. جب مکے میں پڑا تو زندہ لڑکیوں کو دفنانا بند، اور جب اسی رحم و کرم کی ایک کرن بھارت میں خواجہ کے نام سے چمکی تو وہاں بھی زندہ عورتوں کو جلانا بند. سبحان اللہ. تمہیں یہ کہنا پڑے گا کہ دیر از نو ٹیررزم ان اسلام. اسلام از دا ریلیجن آف پیس. محمد صلی اللہ علیہ وسلم از دا میسنجر آف پیس. اینڈ وی کین ٹیل یو ہی از دا
ambassador. इसलिए अगर कोई इस तरह का बकवास करे तो बस कालू सलाम कालू सलाम हमें हमारा नाम इस्लाम हम मुसलमान हैं और एक मुसलमान जब दूसरे मुसलमान से मिलता है तो क्या कहता है अस्सलाम पीस बी अपॉन यू और पलट के वो सलाम को झेल भी नहीं रहता दूसरा भाई जवाब देता है अच्छा तो मुझे दुआ दे रहा मैं भी तुझे दुआ वालेकुम अस्सलाम पीस बी अपॉन यू टू हमें तो जिस मजहब में पीस का लेन देन होता हो वहां तुम टेरर हो क्या बात है क्या कहते बहुत हम तो जिस मजहब को मानते हैं वो दीन सिर्फ दीन नहीं दीन सलाम जिस काबे की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते हैं वो सिर्फ काबा नहीं बैतुल सलाम और जिस जन्नत में जाने की हम दुआ करते हैं वो सिर्फ जन्नत नहीं दारुस सलाम जिस नबी को हम मानते हैं वो सिर्फ नबी नहीं नबी तो सलाम है अरे हमारा खुद खुदा अस्सलाम है सिर्फ काबे की चाबी थी और कुछ नहीं घर में फाता था अब्दुल मुत्तलिब तौलियत है खाने काबा की मगर उनसे बड़े बड़े बड़वार धनवान नहीं जो पैसा कमा रहे हैं और सूखे औकात में लौटा रहे हैं मैं रमजान के महीने को चुना तवज्जो चाहूंगा बड़ी तेजी से मैं अपने मजमून की तरफ आना चाह रहा हूं ताकि तमीज से निकल जाऊं न रबी अव्वल न जुमा का दिन चुना न वादी है खुशनुमा चुना बल्कि गैर जीजा चुना आखिर बात क्या जुमा की जगह दोशंबा तवज्जो चाहूंगा रमजान की जगह रबीउल अव्वल और बनी इसराइल की सरसब्ज़ और शादाब जमीन की जगह वादी है मक्का बात क्या है यही तो रब की हम हमें समझा रहे हैं कि ऐ मेरे बंदो वरफाना किसी बंदे ने नहीं हमने बुलंद किया हमने अपने मुस्तफा को जुमा के दिन नहीं पीर के दिन पैदा किया ताकि पीर से मुस्तफा को नहीं मुस्तफा से पीर को मिल जाए हमने रबीउल अव्वल का महीना चुना ताकि रबीउल अव्वल से नबी को नहीं बल्कि नबी से रबीउल अव्वल को अजमत मिल जाए हमने वादिये मक्का को चुना ताकि वो मक्का जो बुद्धा था वो मक्का जहां असनाम की पूजा होती थी मुस्तफा का कदम पड़ जाए तो ना समो बिहादन बलक वा तहिलुम बिहादन बलक की तलावत होने क्या कह रहे सुभान ये रब की हम है है समझ जाना ये किसी के दम ने नहीं बढ़ाया है मेरे रब की हमने हमने बल और बुलंदी का हाल जान लिया बुलंदी का हाल एक हदीसे पाक वो मकामे ओहद में मिंबर पर बैठे हुजूर खुतबा दे रहे उस खुतबे में कुछ बातें कही थी जो उस दिन कहना रह गई थी वो बात क्या थी पहले हुजूर ने हम गाया खुतबे में जैसे हम लोग तकरीर करने खड़े होते हैं ऐसे हुजूर अपने सहाबा के दरमियान मेंबर नबूवत पर नबियों का सरदार गुफ्तगू करता अबू बकर उमर उस्मान और हैदर की नूरानी आंखें उन्हें तक रही मुस्तफा जाले रहमत पहले अपने रब की हम्द बयान की अच्छा हम्द हम नहीं बयान करते करते कि जरा है लेकिन का मेरी किनारे पे गया रब की हम्द हम भी बयान करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहते हैं बोलो नहीं बोलियो तो लगेगा जैसे मोहन जी भी है आम सुनी नामी जानी वहीं तो आए हो जहाँ के हम
Beh, muscolare che da fare su me, è proprio così. Va. Chiara? Cosa che c'è tutti i figli di me? Così che c'è l'abbia. हम लोग करते हैं, आप भी करते हैं, वो भी करते हैं, कुछ लोग मसरूरन करते हैं, कुछ लोग मजबूरन करते हैं। जियारा नहीं चाहता मगर करे करते हैं। और एक मेरे नबी की शान, वो भी हम लोग हमने तो नहीं देखा कि अल्लाह है, क्योंकि वो अल्लाह तुझे को दबसार और वो तुझे को दबसार, उसे ना कोई देख सकता है ना उसका कोई इदराक कर सकता है अपने माथे की नजर से, ना तुम देख सकते हो ना तुम देख सकते हो। हमने कहा अल्लाह सबसे बड़ा मेहरबान है, किसी ने पूछा कैसे मालूम, देखे हम ना ही सुने, क्या कहने, वो रहीम है देखे हम ना ही सुने, वो करीम है देखे हम ना ही सुने, वो यौम जज़ा का मालिक है कैसे मालूम, देखे ना ही सुने, उसी का रास्ता सिरात मुस्तकीम है के बताई नबी बताएं, हम उन्हीं से सुने हैं देखे नहीं। तो एक हम तुम हो, सारी कायनात है, जो उस अनदेखे खुदा को बगैर देखे उसकी तारीफ कर रही है, और एक मेरे नबी की जात है जिसने नूर बन के भी देखा और मेरा की शक शरीयत के साथ देख देख के तारीफ। अब वो अपने रब की जब हमद बयान कर रहे हैं तो उनकी हमद कितनी बावत को हो। रावी बयान करते हैं तुम मवासना आ गई, फिर हुजूर ने अपनी खुद तारीफ। अब अगर कोई हम में आप में से कोई खड़ा हो जाए अपनी तारीफ करे लगे तो कहा ये बोल देखो कि मुंह या मिठू बन अपनी तरीफिया खुद देख, और हुजूर की शान में खुद अपनी तारीफ करना। क्या बात है, तुम अवसरा आ गए, मैं कौन हूँ ऐ उमर को पहचान, सुभान अल्लाह, मैं कौन हूँ ऐ उमर समझो, मैं कौन हूँ ऐ उस्मान, सासा दिल लगाओ दिमाग लगाओ महसूस करो, मैं कौन हूँ मेरे भाई अली पहचान, गुफ्तगू फरमा रहे। उसके बाद मुलाकात का और कहा कि मैं तुमसे पहले जाऊंगा ताकि आखिर में तुम्हारा सामान तैयार करो। क्या बात है, सहाबा नंदीदा हो, सहाबा जब नंदीदा है तो हुजूर ने मिजाज सहाबा पढ़ लिया, आज मिजाज नबूवत बदला हुआ है। हदीस के इस टुकड़े को आपने उलमा से कई बार सुना होगा जो मैं अभी बयान करने वाला हूं कि नबी का मिजाज बदला था। आज उसे वो शख्स जो उसकी तलाक की हुए बनाए गए, आज अंबई जुल्फों और उनका उलझाव जो है मुस्तफा जाने रहमत पर दरूद व सलाम भेज रहे हैं, सहाबा की नूरानी जमात बैठी है, हुजूर ने अपने दाहिने हाथ को उठाया और कहा लोगों कभी मैंने मैं कौन हूं बताया नहीं, आज वक्त आ गया है कि थोड़ा सा पर्दा हटा, सुभान अल्लाह, क्योंकि पूरा हटा नहीं सकता, अगर मैंने पूरा हटा दिया तो गजब हो जाए, जरा सा हटा दू जितना तुम लोग हजम कर सको, जितना तुम लोग महसूस कर सको अपने बशरी तकाजे के एतबार से, जितना तुम लोग बियर कर सको बर्दाश्त कर सको उतना पर्दा हटा, पर्दा हटा, लोग अपनी खूबसूरत आंखों से मुस्तफा के खूबसूरत जलवे को देखा, हुजूर ने अपने दाहिने हाथ को उठाया और सहाबा तो इस हम का दम देखना है मुझे या माशा इन्नी उबशिरुकुम बिशहीद, मैं तुम्हें बशारत एक चीज की देना चाहता हूं, इस्माउली मेरी बात सुनो। लोग कान धरने लगे, सुनने लगे, तवज्जो देने लगे, हुजूर का मिजाज बदला हुआ है, आज फूलों की महक महसूस कर रही है इस तबीयत को, कलियों की चटक भी देख रही है, आज हवाओं की सरसराहट भी इस मंदिर को देख रही है, आज सितारों की कंदीलें भी रोशन होकर देख रही है, आज कलियों की चटा भी देख रही है, बरगो समर शमसो कमर शजरो हजर खुशकोतर जमीनो जमा मकीनो मका सब देख रहे हैं, इंतहा ये है कि जन्नती हूरे भी बनाए मेले के देख रहे हैं। ये हुजूर कौन सा पर्दा उठाने वाले, क्या कहने, कौन सा पर्दा उठाने वाले, जामे तिरमिजी का टिक्की
کئی کی روایت کا یہ ٹکڑا کہ داہنا ہاتھ حضور نے اٹھایا اور فرماتے ہیں والذی نفس محمد بیدی، قسم ہے مجھے اس ذات کی، اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں محمد کی جان ہے، اے میرے صحابہ سنو، امتی دو مفاتی ہو خزائی دیران، اللہ نے مجھے تمام زمینوں کے تمام خزانوں کی چابیاں دی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مقام مصطفیٰ، تمام زمینوں کے تمام خزانوں کی تمام چابیاں، علماء کرام بیٹھے اس لیے جی چاہتا ہے کہ تم مزاج نہیں کرتا چلے، یہ جو میں تمام ترجمہ کر رہا ہوں یہ اپنے گھر سے نہیں کر رہا، گرامر علماء کہتے ہیں کہ جب جمع، توجہ دیجیے، جب جمع جمع کی طرف مضاف ہو تو اس میں استغراق کا معنی پیدا ہوتا، یعنی تمامیت کا معنی پیدا ہوتا، اور پھر یہاں جو جمع ہے وہ صرف جمع نہیں بلکہ جمع منتحل جمہور، یعنی جس کے بعد جمع ہوتی مٹا کی مفاتی ہے، خزینہ کی خزائن ہے، اس کے بعد یہ ایسی جمع ہے جہاں جمع بھی سب پٹک کے مر جاتی ہے، کہ بعد کوئی جمع نہیں، ایسا نہیں کہ یہ کوئی اور جمع منتحل، اور وہ جس کی طرف مضاف ہے یعنی جو اس کا مضافر ہے وہ بھی منتحل، اب کون سی تمامیت کا حصہ نکلے گا، مطلب مطلب اس پوری شریشت میں، اس پوری کائنات میں جتنی چیزیں ہیں سب کی چابیاں دستے ہیں، اسے اور آسان کرو، اب پر جیسے ہم کوئی سے گلاس پانی مانگے تو بھیا ہم نے گلاس پانی پیا ہے تو یہ رائے دم سوکھ گیا اور وہ پانی لے کے آیا، ہم پی پنیا ختم کرنے کے بعد صبح اسے پلٹے ایک بوند پانی ٹپک بتا ہونی کہیں بھائی بھائی ایک بن ٹک کے بعد ہم تمام پانی پیے، اگر پورا پانی پیے ہوتے تو ایک بوند نہ، یہ بوند ٹپکنا بتا رہا ہے کہ پنیا تو پیٹ بھر کے پیے ہو مگر پورا نہیں، تو تمام اسی کو کہتے ہیں، اب بتاتی ہو خزائن الارض، نبی کیا فرما رہے ہیں کہ زمین کے، دیکھیں کتنے لوگ محسوس کر سکتے ہیں، زمین کے تمام خزانوں، تمام خزانوں، تمام زمینوں کے تمام خزانوں کی تمام چابیاں کسی اور کے ہاتھ میں نہیں آئے، ابو بکر و عمر تیرے نبی کے ہاتھ میں، ماشاءاللہ، خانقاہی بات کہیں، خانقاہی بات، گویا گویا ساری چابیاں دے کر، کتنے لوگ محسوس کر سکتے ہیں، ساری چابیاں دے کر رب تعالی یہ فرما رہا ہو کہ اے میرے محبوب تیرے تیری زلفِ بلیل کی قسم، تیری مازاد البصر نیر کی قسم، تیرے سینے علم نشرح کی قسم، یہ ساری چابیاں، جو میں چاہوں گا اللہ کرے یہ جملہ نہ پھسلے، یہ ساری چابیاں ہم نے آپ ہی کے لیے بنائی، آپ ہی کے لیے بنائی، ہاں امانتاً میں اپنے پاس رکھے ہوئے تھا، مجھے انتظار تھا کہ یہ نور کب جسم کے قالب میں آتا ہے، چابیاں تو آپ کی تھی، مال آپ کا تھا، پراپرٹی آپ کی تھی، ملکیت آپ کی تھی، سوامتر آپ کا تھا، حق آپ کا تھا، امانت میرے پاس تھی، ہاں جس کو جیسی جیسی ضرورت پڑتی رہی میں آپ کا اتارا اتار اتار کے دیتا رہا، آدم کو ضرورت پڑی تو نکال کے سبت کی چابی دے دی، نوح کو ضرورت پڑی تو نکال کے شکر کی چابی دے دی، ابراہیم کو ضرورت پڑی تو نکال کے خلت کی چابی دے دی، اسماعیل کو ضرورت پڑی تو ذبح و عیسیٰ کی چابی دے دی، داؤد کو ضرورت پڑی تو نکال کے قوت کی چابی دے دی، سلیمان کو ضرورت پڑی تو محبوب تیرا اتارا اتار کے بادشاہت کی چابی دے دی، زکریہ کو ضرورت پڑی تو بشارت کی چابی دے دی، یحییٰ کو ضرورت پڑی تو قربانی کی چابی دے دی، اے محبوب مال تو آپ کا تھا مگر جب یعقوب کو ضرورت پڑی تو عزم کی چابی دے دی، اور جب یوسف کو ضرورت پڑی تو تیرے جمال کا صدقہ اتار کے یوسف کو چابی دے دی، چابی تو آپ کی تھی، مال آپ کا تھا،
سب کچھ آپ کا تھا مگر جس کو جیسی ضرورت پڑی نکال کے میں دیتا رہا. صالح کو ضرورت پڑی تو صالحیت کی چابی دے دی, ہود کو ضرورت پڑی تو سب کو ارتقا کی چابی دے دی, شعیب کو ضرورت پڑی تو میزان و عدل کی چابی دے دی, موسیٰ کو ضرورت پڑی. توجہ ادھر, پوری زندگی کے ساتھ تاکہ بندگی کا مزہ مل جائے. موسیٰ کو ضرورت پڑی تو وکلم اللہ موسیٰ تکلیمہ کی چابی دے دی, عیسیٰ کو ضرورت پڑی تو وہ ابرئ الاکمہ والابرص واحیی الموتى باذن اللہ کی چابی دے دی. مگر محبوب اب وقت آ گیا ہے, اب تک تو میں تیرا صدقہ لٹاتا رہا, اب انما انا قاسم واللہ یعطی کی چابی میں تجھے دیتا ہوں. تم بھاگنا مراد کیا ہے رب کی؟
منشا کیا ہے، اس کی مشیت کیا ہے، اس کا ارادہ کیا، اس نے یہ کیوں کہا، اس کا مقصد کیا. حضرت جبریل نے بالکل خادمانہ انداز سے آج جوڑ کر عرض کیا، یا رسول اللہ کونین کی نعمتیں آپ کو بولنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اذا ذکرت ذکرت من، توجہ چاہوں اذا، تھوڑی سی عالمانہ بات ہے، آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ میں کوئی جنتا منتر کر رہا ہوں، ان شاء اللہ تعالیٰ علماء ہی سے لے لے کہ آپ کے حوالے کروں گا، اور ایسا آپ کے حوالے کروں گا کہ جس کے حوالے ہو جاؤں گی کسی اور کے حوالے نہیں ہوگا. بہت اچھا، اب یہ اشاروں اشاروں کی بات ہے. اذا ذکرت ذکرت معی، یہ مقصد ہے، مطلب اے محمود ورفعنا لك ذکرک، مطلب رب یہ فرما رہا ہے کہ اے محمود جہاں مجھے یاد کیا جائے وہاں میرے ساتھ تجھے بھی یاد کیا جائے. یہ ہے بلدیے ذکر کا پہلا معنی، اذا ذکرت ذکرت معی، جہاں میرا ذکر ہو اے میرے پیارے وہاں میرے ساتھ تیرا ذکر ہو. سبحان اللہ، مطلب کوئی میرا ذکر کتنا ہی کرے مجھے اس کے اس کا ذکر پسند نہیں آئے گا جب تک کہ مصطفیٰ میرے ذکر کے ساتھ تیرا ذکر. یہی وجہ کہ جہاں دیکھو خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، اذان میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، نماز میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، قعود میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، سلام میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، درود میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، ایمان میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، آمین باللہ ورسولہ، اطاعت میں من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، ہر جگہ خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، محبت میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، تعلق میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، ایمان چاہے جہری ہو یا سحری دونوں میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، جنت میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، نماز میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، روزے میں خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، ارے پتے پتے خدا کا ذکر نبی کے ساتھ، اور آدم نے تو جنت میں بھی دیکھا خدا کا ذکر نبی کے ساتھ. بہت کچھ اس سلسلے میں کہا جا سکتا تھا مگر چند آیات پہ اکتفا کر لیا. اب میں دوسری طرف اجازت ہے پوری زندگی کے ساتھ میں سنی دیکھ رہا ہوں بہت کتنا لے کے بیٹھا اور جتنی سنی اتنے ماشاء اللہ لگ رہا ہے گرما گرم اور جب ان کا کرم ہوتا ہے تو باہر چاہے اتنی ٹھنڈی ہو اندر ماحول گرم. اب جب فریش ہو گئے ایک تو یہ آپ نے سنی حضرت امام جعفر صادق، حضرت امام جعفر صادق کی طرف ایک قول اور بھی علماء نے منسوخ کی اور یہ جمہور کا قول مانا گیا ہے، جمہور مفسرین، یعنی وہ مفسرین جن کی تفسیروں کو کثرت سے پڑھا جاتا ہے وہ تو بالجمع بالاجماع اس بات میں، اور وہ کیا ہے اس سلسلے میں تفسیر یحیی بن آدم، میں صاف اشارہ ملتا ہے کہ ورفانہ لکھا ذکر کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ اذا ذکرت ذکرت معی، جب میں ذکر کیا جاؤں میں یاد کیا جاؤں تو میں ہوں، مجھے وہ یاد پسند نہیں جس میں تمہیں یاد نہ کیا. اور دوسرا کیا ہے جعلت ذکر کا ذکر، اور ایک جگہ پر ہے جعل تو ذکر کا ذکر من ذکر، جعل تو ذکر کا ذکر فمن ذکر کا ذکرانی. سبحان اللہ، جو چاہوں گا جو لینا پسلے دوسری تفسیر کہ اے محبوب ہم نے تیرے ذکر کو بلند کیا، بلند کیا مطلب تیرے ذکر کو ہی ہم نے اپنا ذکر بنا، جو چاہوں گا تیرے ذکر کو تیرے ہی ذکر کو ہم نے اپنا ذکر بنا لیا، اذا جعلت ذکرک ذکری تیرے ہی ذکر کو ہم نے اپنا ذکر بنا لیا، فمن ذکرک ذکرنی، اے
دم آسان کر دو ایک دم آسان ذمہ داری کے ساتھ. ہم نے تیرے ذکر کو اپنا ذکر ایسا بنایا کہ بندہ فرش پر کہے گا, بندہ فرش پر کہے گا یا محمد یا محمد یا محمد, مگر آج پر سنائی دے گا یا اللہ یا اللہ یا اللہ, جہاں تو ذکر کا ذکری مصطفیٰ دے رہی میرا ذکر. سنیوں نے جب یہ دیکھا تو فیصلہ کر لیا کہ جب میرے نبی کا ذکر نبی کا بھی ذکر ہے خدا کا بھی ذکر ہے تو جم کے نہ ہو, تاکہ نبی کا بھی ذکر ہو جائے خدا کا بھی ذکر ہو جائے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مولا محمد وعلیٰ سکرنا مولا محمد وعلیٰ سکرنا مولا محمد وعلیٰ سکرنا مولا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے سلسلے کو بڑھاتے ہوئے اس کی کچھ تشریحات کچھ تنقیحات کچھ توضیحات کچھ توجیحات پیش کر دوں تاکہ مختلف اینگل سے یہ بات سمجھ لیں. جہاں ذکر کا ذکر ہم نے ذکر اے محبوب ہمیں آپ کے ذکر کو اپنا ذکر بنا, توجہ کم بالکل کڑی سے کڑی ملی, جس نے آپ کو یاد کیا اس نے مجھ میں یاد, یعنی ذاکر ہوگا آپ کا کہلائے گا ناز بڑھے گا آپ کی کہلائے گی میری ہم, تیرا ہی ذکر میرا ذکر. کچھ لوگ یہ سوچ سکتے ہیں کہ یا اللہ یہ کیا کہہ دیا میرا ذکر, حالانکہ میں نے خود نہیں کہا یہ بات مفسرین نے کہی. کھائے دے لو علامہ ناصر الدین بیضاوی کو تو اٹھائیے بارہ پڑھایا جاتا ہے لیکن دیکھ لینا, اٹھا کے دیکھ لو علامہ جلال الدین سیوطی نے کہا, دیکھ لو اٹھا کے کہ حضرت ابن عباس نے کیا کہا اس سلسلے میں, تفسیر کبیر میں کیا, موقع ملے تو کبھی دیکھ لینا کہ قاضی ایاز نے اپنی کتاب میں کیا کہا اسی تفسیر کے تعلق سے. سب کا لطف لبا یہی ہے کہ اے محبوب تیرا ہی ذکر میرا ذکر, سبحان اللہ. ہم نے تجھے اتنا پیار کیا اتنا پیار کیا اتنا پیار کیا کہ جو تجھے پیار کرے وہ مجھے پیار کرے, سبحان اللہ. ہم نے تجھے اتنی محبت کی اتنی محبت کی کہ جو تیرا ہو گیا وہ میرا, ہم نے تجھے اتنا اپنا بنا لیا اپنا بنا لیا کہ جو تیرا ہو گیا وہ میرا ہو گیا, جو تیرا دشمن وہ میرا. کیا کہنے بہت, بے شک یہ فرد عقیدت سے نہیں اظہار حقیقت سے کہا جاتا, اس لیے یہ چیز رہنے دیں. ایک آیت کریمہ قرآن مقدس کا, قرآن مقدس کی ایک آیت کریمہ سے اس کی وضاحت, کچھ لوگ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ تو انلمیٹڈ اور مصطفیٰ لمیٹڈ, اللہ انسین ہے یہ سینے پر دیکھے جا سکتے ہیں, اللہ نراکار ہے ان کا ایک آکار, وہ انت ہے یہ ان کا انت, وہ اسیمت ہے یہ سیمت ہے, وہ کر کر میں وراجمان ہے اور یہ جہاں ہے نہیں. الگ الگ طریقوں سے لوگ تطبیقات پیش کر سکتے ہیں, وہ مالک ہے یہ مملوک, وہ خالق ہے یہ مخلوق, وہ رازق ہے یہ مرزوق, وہ مولا ہے یہ بندہ ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ذکر کرو بندے کا ذکر ہو جائے خدا کا, تعریف کرو بندے کی تعریف ہو جائے خدا کی, نام لو بندے کا نام ہو جائے خدا کا, راضی کرو بندے کو راضی ہو جائے خدا. اگر کوئی سر کیرا نہ سمجھ پاؤ تو ایک آیت اور دیکھتا ہوں, یہ اینٹی بایوٹک کا کام کر رہی ہے, جتنا بایوٹک اس کے اندر ہے سب. اللہ و رسولہ احق بالیوم, توجہ چاہوں اللہ اور اس کا رسول, پوری زندگی کے ساتھ سنیے گا, اللہ اور اس کا رسول زیادہ حقدار ہیں کہ اسے راضی ہوں. آپ سوچیں کہ نورانی میاں کچہ شریف میں پیدا ہوئے, لکھنؤ کے اردو کے ماحول میں رہتے ہیں اور ایسی اردو کی ذات ہے تو پکے ہیں اسے راضی ہوں. اللہ اور اس کا رسول زیادہ حقدار ہیں کہ ان دونوں کو راضی کیا جائے, اب بات سمجھ میں آؤ,
لیکن یہ کہا جائے اللہ رسول زیادہ حقدار ہیں کہ اسے راضی کیا جائے تب تک ایک بولے گا بھیا بتائیے جو کسے راضی کیا. اس کو یوں بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ادھر مولانا عبد الرشید صاحب بیٹھے ہیں, ادھر مولانا اسرار الحق صاحب بیٹھے ہیں, اور میں یہ کہوں کہ یہ دونوں زیادہ حقدار ہیں کہ اسے راضی کیا جائے, تو آپ کہیں گے یہ بھی بتا دیجیے کسے راضی کیا. کیونکہ جب شخصیت جو چاہوں گا ذات تو دونوں کو راضی کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمایا اللہ ورسولہ احب ان یرضوہ, واحد مذکر کی ضمیر, واحد مذکر, تثنیہ نہیں ہے, ان یرضوہ ما نہیں ہے. توجہ چاہوں گا, تھوڑی بھاری بات ضرور ہے مگر انشاءاللہ آ جائے گی. دن یہ نہیں کہا کہ اللہ اور رسول دونوں زیادہ حقدار ہیں کہ دونوں کو راضی کیا جائے, نہیں, دونوں میں سے کسی ایک کو راضی کیا. یا اللہ بارگاہ ہے جو, ذات ہے جو, وصف ہے جو, حیثیت ہے جو, نام ہے جو, اور راضی ایک کو کرے تو مولا کسے راضی کرے. تو آواز آئی جان تو ذکر کر دیا من ذکری, مطلب میں راضی ہوں. ایک آیت اور پیش کروں, کفار کی حال عجیب و غریب رات اور سرکار کا سفر, مولا علی کو بستر پہ لیٹا دیا, خود نکلے, کنکری اٹھایا, کیا اٹھایا, کنکریاں اٹھایا, اور کافروں کے منہ پہ دے مارا, کافروں کے منہ پہ دے مارا, اخیار رکھتے ہوئے بھی اندھے ہو گئے. یعنی دیکھ رہے ہیں انہیں لوٹا رہا سب کچھ, مگر جیسے تبریا مارے خاتم راستہ پر جو حضور بیچ میں سے نکل گئے, کافی نکل گئے کیونکہ حضور انہیں دکھوے نہیں, حضور ان کے بیچ سے نکل گئے مگر کافر نہیں دیکھ پائے. آج بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اجتماع میں اگر حضور آتے ہیں تو دکھتے کیا نہیں ہیں, کوئی اگر ٹوکے تو رہے اس ہینڈ اوور میں تو کہہ دیو ہے کہ تو لوگ سمجھ گئے کنکری لگ گئی, کنکری لگ گئی, سروا بھی کیا کنکری لگ گئی. وہاں نہیں ہوا کہ حضور بیچ میں سے نکل گئے, کھٹ سے نکل گئے, رستبا بند ہوا, زمین نے دیکھا کہ حضور نے کنکری ماری, آسمان نے کیا دیکھا کہ حضور نے کنکری ماری, فضاؤں نے دیکھا کہ حضور نے کنکری ماری, ہواؤں نے دیکھا کہ حضور نے کنکری ماری, کلیوں کی چٹک نے دیکھا حضور نے کنکری ماری, پھولوں کی مہک نے دیکھا حضور نے کنکری ماری, جنوں بشر شمس و قمر صدر و حجر, خود قرآن کی آیت کہہ رہی حضور نے کنکری ماری, ادھر رہی تھا جو تو نے ماری, مارنے کا انکار نہیں, ادھر رہی تھا جو تو نے ماری, کنکری تو ماری مصطفیٰ نے, کس نے ماری, وہ تو پکی بات, آئے کے کہتے کی ساتھ نبی نے دیکھا ماری مصطفیٰ نے, مگر قرآن کا اندازے بیان دیکھ, رب تعالیٰ فرماتا ہوا مارا مہیتا ادھر مہیتا ولیکن نواہ رما, اے محبوب تو نے نہیں مارا جو مارا, تو نے نہیں مارا جو مارا, یہ کنکری تو اللہ نے مارا. تو مجھے بتاؤ ہالینڈ کے غیرتدار سنیوں, جب کافروں پر کنکری مارنا نبی کا خدا کا مارنا ہو سکتا ہے تو پھر نبی کی دشمنی ہی خدا کی دشمنی. جان تو ذکر کا ذکر نہیں ذکر, فمن ذکر کا ذکر, ہم نے آپ کے ذکر کو ہی اپنا ذکر بنا لیا, ایسا بنا لیا, ایسا بنا لیا کہ جس نے آپ کو یاد کیا مجھے یاد. من یطیع الرسول فقد اطاع, جس نے نبی کی اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت,
اس کو یوں کہہ سکتے ہو کہ جو مطیع الرسول ہے وہی مطیع اللہ. اطاعت کرنے نبی کی بن جائے خدا کی کہائی نہیں تو ناراض ہے. جعل ذکر جا ذکر من فمن ذکر. اتنی باتیں تو کر سکا ہی تھی, اب ایک آخری اور فائنل خانقاہی بات پیش کر. اللہ کرے دل میں اتر جائے کہ مزہ آ گیا. بڑی نازک بات آپ نے پہلی تفسیر سنی ہے نا, کیا اذا ذکر تو ذکر تمام. اے محبوب جہاں میرا نام لیا جائے میرے ساتھ تیرا بھی نام لیا. اور دوسری تفسیر بھی آپ نے سنی, جعل ذکر کا ذکری فمن ذکر کا ذکر, جس نے تجھے یاد کیا مجھے یاد کیا, کیونکہ میرا ذکر تیرا ذکر تیرا ذکر میرا. کبھی والا اللہ فرماتے ہیں وہ شعر کیا ہے اللہ حضرت کا بڑا قیمتی شعر ہے کہ میں تو مالک ہی رہوں گا کہ مالک کے حبیب, یعنی محبوب محب نہیں لے گا. صوفیہ کرام کی عادت بڑی عجیب ہے, کہتے ہیں نا فقیر کی اگاڑی سے ہی خطرناک پچھاڑی بھی خطرناک. صوفیہ کرام کہتے ہیں یہ چھوڑ ایک قدم آگے, کہتے ہیں جعل تو ذکر کا ذکری, یہ سمجھتا وہ کہتے ہیں جعل تو کا ذکری. توجہ چاہیے یہ نہیں کہ جعل تو ذکر رکھا ذکر. اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو اپنا ذکر بنایا, یہ نہیں بلکہ ایک مصطفیٰ ہم نے آپ ہی کو اپنا ذکر بنایا, آپ ہی میرا ذکر ہو. اور یہ کہاں سے ثابت کیا ہوا ہے سوتیا نے؟ لکا سے. وانا لکا ذکر. اچھی طرح آپ جانتے ہیں یہ لام جو ہے یہ ملکیت ہے تملیغ کا. جیسے ہم نے کہا کسی کے پاس چھری ہے کسی کے پاس پین ہے, تو ہم نے کہا القلم بھی اس کہہ دیا, وہ با جو ہے وہ لام جو ہے وہ ملکیت, کہیں با ملکیت کا ہے کہیں لام ملکیت. المال لزید بڑی مشکل کے ساتھ کہ مال جو ہے وہ زید کا ہے, مطلب اس مال کا مالک زید ہے نا. الکتاب لمولانا, یہ کتاب مولانا کی ہے, اس کتاب کے مالک مولانا. صوفیہ کرام نے یہاں سے نکالا, مطلب اے ہم نے آپ کے ذکر کو نہیں, ارے ہم نے آپ کو ہی اتنا بلند کیا, اتنا بلند کیا کہ ساری بلندی کو آپ کے ہاتھ میں رکھ دیا. یعنی بلندی کو بلندی کا مالک آپ کو بنا دیا, آپ ہی کو بلندی کا مالک بنا دیا, کیونکہ آپ ہی ان کا ذکر ہو. اب نبی کو جو دیکھا ہے بولے نہیں, خالی دیکھ رہا ہے خدا کا ذکر ہو رہا ہے. مصطفیٰ کی آنکھ کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا, نبی کی ناک کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا, داڑھی پاک کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا, مصطفیٰ کے خط مبارک کو دیکھا مصطفیٰ خدا کا ذکر ہو گیا, سینے پاک کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا, ان کے عروج کرم کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا, عارض تابہ کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا, ان کے شعر مبارک کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا, ان کے رجل پاک کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا, ان کے دست مبارک کو دیکھا خدا کا ذکر ہو گیا. دیکھ رہے ہیں ابو بکر مصطفیٰ کو ہو رہا ہے ذکر خدا. اور ایسا ذکر, ایسا ذکر کی اس ذکر کا ذاکر سب سے بڑا, اسی لیے صحابہ کا جو درجہ ہے وہ کسی کو نہیں. صحابیت کا جو مرتبہ ہے وہ کسی کو اس لیے نہیں ملا کیونکہ یہ عمل سے ہوتا ہی نہیں, یہ تو مصطفیٰ کے دید سے ہوتا ہے. سبحان اللہ, دیدار سے ہو, نبی کے پیار سے ہو. اچھا ایک بات بتائیے, ایک صحابی ہے اس دس بجے, میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, اس وقت تو دس ہو گیا کا تصور میں, لیکن دس بجے دن میں مسلمان ہوئے. کیا ہوئے؟ آئے تھے عراق سے, آئے دس بجے دن میں مسلمان ہوئے, گیارہ بجے انتقال ہو گیا. نبی کو ماتھے کی نظر سے دیکھا بھی اور ایمان کے ساتھ ہو سکتا. صحابی ہیں یہ, بولیے صحابی ہیں. صحابی ہیں, ایک نماز نہیں پڑھی صحابی, کیونکہ نماز کا وقت ہی روزہ نہیں رکھا کیونکہ اس کا مہینہ,
دیا ہے ناممکن تھا ایک گھنٹے زکات نہیں دی ہولا نہیں ہول ایک گھنٹے میں ہوتے صحابی ہیں کس چیز نے صحابی بنایا مصطفیٰ کے دیدار مصطفیٰ کے اور مرتبہ یہ کی سب سے افضل سے افضل دادا لاہوری سے افضل خواجہ اجمیری سے افضل مخطوب سمنانی سے افضل یعنی وہ اولیاء جن کی زندگی عبادت میں گزر گئی ایک گھنٹے والا صحابی ان سے افضل تو افضل کس چیز نے بنایا عمل نے ہمیں اگر عمل نے بنایا ہوتا تو غوث اعظم کا عمل کس سے کم غریب نواز کا عمل کس سے کم علی حجویری کا عمل کس سے کم زکریا ملتانی کا عمل کس سے کم شہاب الدین سہروردی کا عمل کس سے کم محی الدین ابن عربی کا عمل کس سے کم نظام الدین محبوب الہی کا عمل کس سے کم محبوب سمنانی کا عمل کس سے کم صحابی کو مرتبہ عمل سے نہیں دیکھے کتنے لوگ اس جملے سے لطف لے رہے عمل سے نہیں مصطفیٰ کی نظر سے لے نظر سے ملا تو ہالینڈ والوں یہی تو رب سمجھوانا چاہ رہا ہے کہ اے میرے بندے میں نے اپنے محبوب کو ہی اپنا ذکر بنا لیا ایسا ذکر کہ اگر نبی کو کوئی دیکھ لے تو اس پر جنتی ہوئے نہ سکے جعل تو ذکر کا ذکر جعل تو کا ذکر میں نے تجھی کو اپنا ذکر بنا لیا ذکر کا مالک بنا دیا ایسا مالک کہ جس کو جو چاہے دے دے ابو بکر کو صداقت دے دے عمر کو عدالت دے دے عثمان کو سخاوت دے دے علی کو شجاعت دے دے زید العابدین امام حسن کو امامت دے دے حسین کو شہادت دے دے زید العابدین کو علم کا دریا بنا دے امام محمد باقر کو تفقہ فی الدین کا پہاڑ بنا دے امام جعفر صادق کو علم کا دریا بنا دے امام موسیٰ القاسم کو والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس کی تفسیر بنا دے امام علی رضا کو صبر و رضا کا پیکر بنا دے امام جبار کو جود و سخا کا منبع بنا دے امام حادی کو ہدایت کا سر چشمہ بنا دے امام حسن عسکری کو کرم کا بحر بے کنار بنا دے ارے وہ نبی ہے کہ نظر پڑ جائے تو عبد القادر کو ایسا بنا دے ممبر پہ نہ کے بیٹھ جائے تو پوری کائنات ایسے نظر آئے جیسے ہتھیلی پر رائے کا نام سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نے یہی کہا ہے نظر تو الہ بلا نظر تو الہ بلا کے راہی جمع سبحان اللہ کخر ترکنا علا حب انتصار مرحبا میں نے کائنات روح زمین کو دیکھا تو ویسے ہی نظر آئی جیسے ہتھیلی پر رائے کا نام حضور غازی ملت تو نہیں آئے ہیں مگر اس موقع پر وہ کون سی مثال پیش کرتے ہیں جی چاہتا کہ میں وہ پیش کر دوں تاکہ ان کی شرکت دی ہو ہی سکتا ہے کہ کوئی ساری بھائی کے پوچھے کہ حضور نے تو کہا ہے کہ مجھے ساری دنیا ہتھیلی کی طرح دکھتی ککفی ہاتھی اس ہتھیلی کی طرح دکھتی اور حضور کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے کے بیٹے 12-13 بار تب بہت بات تک پہنچو گے انہوں نے کہا کہ مجھے ساری کائنات راہی کے دانے کی طرح ہو سکتا ہے کہ کوئی نہ سمجھ اپنی نہ سمجھی کی وجہ سے کسی کو سمجھانے کی کوشش کرے اور نتیجہ الٹا نکالا اور کہے نورانی میاں نے تو غوث پاک کو گھٹا پڑھا دیا اور رسول پاک کو گھٹا دیا ہو سکتا ہے کیسے کر بھائی کہنے کس کے پاس سوچنے کیسے کر سوچ سکتا ہے کہ حضور کو تو اتنی بڑی دنیا دکھتی ہتھیلی کی طرح اور غوث پاک کو صرف رائی کے دانے کی طرح وہ بھی ہتھیلی پر ہم نے کہا سنا گزگاہ میں پڑھے ہو نا اس لیے نہیں ایک بار خانتا آگے دیکھا یہ قول غوث اعظم کا اور اسی اپنی اپنے اسی قول میں اپنے نبی کا مقام بھی بڑھا سبحان اللہ کہہ سنو میرے نبی کو پوری دنیا ہتھیلی کی طرح دیکھتی ہے مجھے رائی کا دانا اب حضور غازی مصر کی وہ نشان سمجھ پر ایک لیے ہو گئے حضرت اکثر فرماتے ہیں اپنی ہتھیلی پہ ایک دانا رکھے دیکھو اگر دانا نہ ملے تو خالی ہم میں دیکھو
रखे ओकरे बाद देखो कि पूरी हथेली दिखती ये तनको छुपा कुछ हिस्सा छुपा है कौन हिस्सा छुपा है जो दलवा की निचवा बहुत अच्छा उतना नहीं दिखा दलवा के निचवा जो हिस्सा है उतना हिस्सा छुपा पूरी हथेली देखी मगर उतना हिस्सा छुपा है जो दलवा के नीचे है गौस भाग ये भी तो समझा है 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 कि ना जानो मैं तो सारी कायनात को राई के दाने की तरह हथेली पर देखता हूँ यानी मुझसे कुछ तो छुपा देखी कुल है मगर थोड़ा सा छुपा है मगर बेटा मैं उस रास्ते जिससे अल्लाह ने कुछ नहीं छुपाया कुछ नहीं छुपाया यहाँ तक के खुद को नहीं छुपाया तभी जो अल्लाह हजरत फरमाते हैं कि और कोई है इंशाअल्लाह ताला इस आखिरी तौजीह को खत्म करते हुए इस चीज को तसव्वुर में दिल में रखिए कि जाल की जिक्र का जिक्री ये तो मंजिल है समझाने मगर जाल तो का जिक्र ये महबूब हमने आपको अपना जिक्र बना दिया ये समझाने की नहीं ये तो किसी खानकाह की मैं पिलाने की बात जब मुर्शिद की नजर का तीर चढ़ता है तब ये बात समझिए तो हमें खुदा मिला मुस्तफा से इसलिए मुस्तफा को याद करो तो खुदा मिला इंशाअल्लाह कभी मौका था तो तफसील से पर पूरा खींचता के बयान करूंगा अभी हम नानी के सब दुकाने तो जब हम चूहा गुजर ज्यादा देर तक ना गुजरे इससे पहले कि चूहा बिलार बन जाए जल्दी से खाए लो आखिर दावाना Ya Nabi Salam Alayka Oh,
मिलता है तुझसे Yeah.